सवाल मैंने जब किया कि उसका मुझको दे पता, जो पास बांह दीन का है सुन्नियत का पेशवा, सुन्नियत का पेशवा। सवाल मैंने जब किया कि उसका मुझको दे पता, जो पास बांह दीन का है सुन्नियत का पेशवा, कहीं वो गूंजे जा फिजा, कहीं परिंदे खुशनवा, कहीं परिंदे खुशनवा, कहीं चमन कहीं सबा, कहीं चमन कहीं सबा। سبحان اللہ سبحان اللہ رضا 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 سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی چھائی سونے والوں جاگتے رہیو جو اسی کے حوالے سے یہ شعر سماعت کریں رضا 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 کسی نے شب میں دی صدا کہ چور ہے چھپا ہوا جو تم سے عشق مصطفیٰ چورا کے بھاگ جائے گا چورا کے بھاگ جائے گا کسی نے شب میں دی صدا کہ چور ہے چھپا ہوا جو تم سے عشق مصطفیٰ چورا کے بھاگ جائے گا زمانہ سن کے کہے اٹھا پھر اٹھ کے پوچھنے لگا جگانے والا کون تھا کون تھا کون تھا کون تھا جی کون تھا جگانے والا کون تھا جگانے والا کون تھا جب آپ غیب سے ملا رضا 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 نعرہِ تکبیر نعرہِ رسالت مسلکِ اعلیٰ حضرت جشنِ شادی شاعرِ اسلام اشتیاق رضا فیضی نعرہِ تکبیر کسی نے شب میں دی صدا کہ چور ہے چھپا ہوا جو تم سے عشق مصطفیٰ چورا کے بھاگ جائے گا چورا کے بھاگ جائے گا چورا کے شب میں دی صدا کہ چور ہے چھپا ہوا جو تم سے عشق مصطفیٰ چورا کے بھاگ جائے گا زمانہ سن کے کہے اٹھا پھر اٹھ کے پوچھنے لگا پھر اٹھ کے پوچھنے لگا جگانے والا کون تھا کون تھا کون تھا کون تھا جیت کون تھا جگانے رضا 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 اور اس رات آخری شعر سماعت کریں رضا کا جب اٹھا قلم سبحان اللہ سبحان اللہ رضا کا جب اٹھا قلم تو نجدی کا گرا علم حشام کی گئی رقم وہابی کا وہابی کا کھلا بھرم رضا کا جب اٹھا قلم تو نجدی کا گرا علم حشام کی گئی رقم وہابی کا کھلا بھرم عرب ہو یا کہ ہو عجم سبوں پہ ان کا ہے کرم سبوں پہ ان کا
का है करम, इसीलिए कदम कदम इसीलिए कदम कदम इसीलिए कदम कदम है नाम उनका गूंजता